अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शुएब जमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप जहां भी होंगे खैर और आफियत से होंगे। 28 अगस्त 2026 है। अब बात करते हैं पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के हवाले से। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के ताल्लुकात जो हैं वो एक बार फिर पटरी पर आने के इम्कानात रोशन हो गए हैं। क्या पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के माबैन ताल्लुकात बहाल हो जाएंगे या माजी की तरह एक बार फिर इन ताल्लुकात को जो है वो धचका मिलेगा। गुज़श्ता रोज़ सिराजुद्दीन हक्कानी ने एक इंटरव्यू में पाकिस्तान से मुतालबा किया था कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान मिलकर कुछ कमेटियां बनाएं मुश्तरका, जिसमें दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो है वो तावन फ़राहम किया जाए और उनके तावन और इंटेलिजेंस के बेस पर अफ़गानिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों में जो है वो कार्रवाइयाँ की जाएंगी और जहाँ पर TTP या फितनतुल ख़वारिज से ताल्लुक़ रखने वाले लोग होंगे उनको ख़त्म कर दिया जाएगा। क्योंकि इस हवाले से उनका कहना था कि जो अमीरुल मोमिनीन है अफ़गानिस्तान के, उन्होंने इस एक नए अहकामात जारी किए हैं पूरे अफ़गानिस्तान में। उनका कहना था कि किसी भी गैर मुल्की अफराद को असलहा लेकर अफ़गानिस्तान में नकल मकानी की कोई इजाज़त नहीं होगी। असलहा लेकर जो है वो फिरने पर मुकम्मल पाबंदी आयद की गई है। और उनका कहना था कि इस हवाले से उन्होंने मुतअद्दिद एहलकारों को भी गिरफ़्तार किया है, चंद एक को नज़रबंद किया है। तो क्या वाकई इस बयान में कुछ सदाकत है और इस हवाले से पाकिस्तान का क्या कहना था, पाकिस्तान ने क्या जवाब दिया है, इस पर भी बात करेंगे। और माजी में भी इस तरह की बातें हो चुकी हैं, लेकिन इसके बावजूद कितना बड़ा बयान दिया जा रहा है। कारी ज़बीउल्लाह मुजाहिद जो कि तर्जुमान है अफ़गान हुकूमत के, वो इस पर खुलकर बात करने से क्यों कतरा रहे हैं, क्यों इंटरनेशनल मीडिया को ये नहीं बताया जा रहा। इस तमाम तर तफसीलात से आपको इस खुसूसी व्लॉग में आगाह करूँगा। लेकिन इससे पहले कि अपने व्लॉग का आगाज़ करूँ, आपसे गुजारिश करनी थी कि अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो पसंद आती है तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। ताहिर ख़ान जो कि अफ़गान पाकिस्तान उमूर के एक सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने गुज़श्ता रोज़ अफ़गानिस्तान का एक दौरा किया और उसमें सिराजुद्दीन हक्कानी साहब का जो है उन्होंने इंटरव्यू किया। सिराजुद्दीन हक्कानी अफ़गानिस्तान हुकूमत के इंतहाई की पोस्ट यानी वज़ारत दाखिला संभाले हुए हैं, लेकिन इसके अलावा भी अफ़गानिस्तान में उनका असर रसूख इतना ज़्यादा है कि कहा जाता है कि सिराजुद्दीन हक्कानी जो है वो अमीरुल मोमिनीन शेख हिबतुल्लाह खुनज़ादा के बाद दूसरे नंबर पर आते हैं। यानी पहला नंबर उनका है अहकामात के हवाले से, दूसरा नंबर जो अहकामात देने के हवाले से जो है वो सिराजुद्दीन हक्कानी का है। सिराजुद्दीन हक्कानी माजी में जो है वो मुजाहिदीन के साथ मिलकर जो है वो अमेरिका के खिलाफ जंगी भी लड़ चुके हैं। इसके ऊपर अमेरिका हुकूमत ने काफ़ी अहम जो है वो इनामी रकम भी मुख्तस की थी इनके सर पर। तो लिहाजा ये जो है इंतहाई अहमियत के हामिल हैं और फिर वज़ीर दाखिला भी हैं। इनके साथ गुज़श्ता रोज़ इंटरव्यू किया गया था और जब इनसे सवाल किया गया कि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन जो है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होती आ रही है और पाकिस्तान जो है वो हर बार आपके साथ यही एहतिजाज कर चुका है कि इनकी सरज़मीन जो है वो इस्तेमाल होती है पाकिस्तान के ख़िलाफ़, जिस पर उनका कहना था कि अब नई पॉलिसी जो है वो शेख हिबतुल्लाह खुनज़ादा की जानिब से नाफिज की गई है अफ़गानिस्तान में। और इस हवाले से जो है वो किसी भी गैर मुल्की को असलहा लेकर फिरने की इजाज़त नहीं दी गई। जो TTP या फितनतुल ख़वारिज से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं उनको बॉर्डर के करीब कर दिया गया है और उनके ऊपर पाबंदी लगा दी गई है। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी तजवीज़ दी है कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान हुकूमत को मिलकर इस हवाले से जो है वो इंटेलिजेंस कमेटियाँ बनानी चाहिए। इसके साथ साथ दीगर उमूर के साथ से भी, ताकि जो इंफॉर्मेशन की शेयरिंग है वो मुश्तरका तौर पर हो और बर वक्त जो है वो इन मिलिटेंट्स के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए। जिस पर गुज़श्ता रोज़ दफ्तर ख़ारजा जो हफ्तावार ब्रीफिंग देते हैं, उस ब्रीफिंग में ताहिर ख़ान ही मौजूद थे जिन्होंने इनका इंटरव्यू किया था। जब उन्होंने ये सवाल किया तो जिस पर पाकिस्तान का कहना था कि बिल्कुल अगर अफ़गानिस्तान हुकूमत इस हवाले से संजीदा है और अफ़गान हुकूमत जो है वो संजीदगी का मुज़ाहिरा करते हुए TTP के ख़िलाफ़ कार्रवाई करती है तो बिल्कुल पाकिस्तान जो है वो उनके साथ हर किस्म के मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, लेकिन बशर्त ये है कि ये मुज़ाकरात माना खेज़ हों और हक़ाइक़ पर हों। क्योंकि सिर्फ ज़ुबानी बयान से या ज़ुबानी इंटरव्यू से या मीडिया पे इस बयान को नशर करना, इससे जो है वो ताल्लुकात बहाल नहीं होते जब तक अमली इक़दामात नहीं किए जाएँ। और वो अमली इक़दामात इस तरह किए जाएँ ताकि पाकिस्तान को जो है वो एतमाद में लेकर उनके शवाहिद दिखाए जाएँ कि हमने इन इलाकों में कार्रवाइयाँ की हैं, या वो पाकिस्तान को दावत दें कि पाकिस्तान मिलकर जो है इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करेंगे। तब भी जो है पाकिस्तान को यकीन होगा। बसूरत दीगर ये महज एक ज़ुबानी जो है वो
خرچ ہیں۔ اب یہاں پہ سوال یہ ہے کہ اتنے بڑے بیان کو سراج الدین حقانی صاحب بیان کر رہے ہیں، شیخ ہیبت اللہ خونزادہ کی جانب سے یہ بیانات آ رہے ہیں، لیکن باوجود اس کے کہ جو ذبیح اللہ مجاہد ہے جو کہ ترجمان ہے افغان حکومت کے، وہ کھل کر اس حوالے سے کوئی بیان دینے سے کترا رہے ہیں۔ اب یہاں پہ یہ بہت بڑا ٹوسٹ ہے کہ جب بھی ان سے کوئی گزشتہ روز ہم نے دیکھا کہ ڈی ڈبلیو نے ان سے انٹرویو کیا تو انہوں نے پورا الزامات کی بوچھال کر دی پاکستان کے اوپر۔ بی بی سی جب ان کے ساتھ انٹرویو کرتا ہے تب بھی وہ ان کی بوچھال ہوتی ہے، لیکن اس حوالے سے وہ کسی کو انٹرویو دینے سے کترا رہے ہیں، وہ کھل کر اس کے اوپر بات نہیں کر رہے ہیں کہ واقعی یہ افغان حکومت کی پالیسی ہے اور اس پالیسی کے اوپر عمل درآمد ہوگا۔ اس حوالے سے جو ہے وہ کافی فقدان نظر آ رہا ہے، اور اس فقدان کی وجہ سے جو ہے شکوک و شبہات جو ہے وہ پھر جنم لیتے ہیں۔ نظر یہی آتا ہے کہ افغان حکومت جو ہے وہ محض زبان پر یہ باتیں کرتی ہیں، شاید کسی کا موڈ اچھا کرنے کے لیے کرتی ہوگی، لیکن حقیقت میں اس حوالے سے جو ہے وہ کوئی عملی اقدامات ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے ہیں۔ گزشتہ روز ہم نے دیکھا کہ جو بدخشاں کے پولیس چیف ہیں انہوں نے ایک بہت بڑا الزام عائد کیا تھا پاکستان پر، جن کا کہنا تھا کہ بدخشاں سے لوگ جو ہے وہ پاکستان ٹریننگ کر کے بدخشاں میں آتے ہیں، اور جو مخالف گروپ کے لوگ ہیں وہ وہاں سے ٹریننگ کرتے ہیں، اور ٹریننگ کی بنا پر پھر جو ہے وہ افغانستان میں کارروائیاں کرتے ہیں، اور کامیاب کارروائیاں کرتے ہیں، یعنی وہ ٹریننگ حاصل کر کے مضبوط ہو جاتے ہیں اور پھر وہ افغانستان کے طالبانوں کو نشانہ بناتے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا الزام ہے جس کی پاکستان نے سختی سے تردید کی۔ اب یہاں پہ سوال یہ ہے کہ اتنا بڑا بیان دینے کے پیچھے کیا وہ افغان حکومت جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ کنسرن نہیں کرتے؟ تو اس حوالے سے جو ہے وہ کوئی مشاورتی اجلاس نہیں ہوتا۔ اصل میں افغانستان میں جو افغان حکومت آئی ہے یہ خود کو فاتح قرار دیتے ہیں، یعنی خود کو کنکر کہتے ہیں کہ ہم نے افغانستان کو فتح کر کے ہم اس پہ آئے ہیں، اور ہماری جو بات ہوگی وہ ٹھیک ہوگی، اس میں کوئی دوغلا پن نہیں ہوگا، ہمیں کسی کے ساتھ مشورہ کرنے کی کوئی اجازت نہیں، کیونکہ جتنا وہ امیر ہے اتنا میں بھی امیر ہوں۔ تو یہ چیزیں جب آتی ہیں تو یہ کسی بھی ملک کی جو انتظامی پالیسی ہوتی ہے تو اس کو جو ہے وہ شدید اور سخت دھچکا جو ہے وہ پہنچاتی ہے، کیونکہ جس طرح وہ خود کو سمجھتے ہیں اس طرح کچھ ہوا نہیں ہے۔ پاکستان سے ہی انہوں نے دوحہ کے تقریباً 23 بار جو ہے وہ یہاں سے چکر لگا چکے ہیں، اور امریکی حکام کے ساتھ مذاکرات کر چکے ہیں، اور اس مذاکرات میں بھی پاکستان ان کے ساتھ تھا، پاکستان کی سالیسی میں یہ چیزیں ہو رہی تھی، لیکن اب بدقسمتی دیکھیں کہ اس چیز کا صلہ جو ہے وہ اس چیز پہ دیتے ہیں کہ وہ پاکستان کے خلاف جو ہے وہ زہر اگلنے سے نہیں کتراتے، اور اس کا نزلہ جو ہے وہ یقینی طور پر پاکستان میں جو لاکھوں کی تعداد میں افغانی ہیں ان کے اوپر گر رہا ہے، ان کے خلاف آپریشن ہو رہے ہیں، اور یقینی طور پر یہ آپریشن جو ہوتے ہیں یہ تو ہونے چاہیے، کیونکہ یہاں پر غیر قانونی طور پر مقیم ہیں، ہم جو ہے افغانستان میں بغیر ویزے کے نہیں جا سکتے، تو پھر افغانی جو ہے وہ پاکستان میں کیوں ویزے کے بغیر پھرتے ہیں وہ تو ایک الگ بات ہے، لیکن اس کے باوجود تقریباً 45 سال سے ہم نے اس کو اپنے ساتھ رکھا، اس چیز کو بھی وہ خاطر میں نہیں لاتے۔ اور اس حالیہ جو بیانات کا تبادلہ ہوا ہے تو اس سے جو پاک بارڈر ہے تورخم کے اس کے کھولنے کے بھی امکانات روشن ہو جائیں گے، اور تقریباً 9-10 مہینے سے جو بارڈر بند پڑا ہوا ہے یقینی طور پر افغانستان کو اپنی پالیسی کے اوپر نظر ثانی کرنی چاہیے، کیونکہ جو تیسرا فریق ہے وہ نہیں چاہتا کہ پاکستان اور افغانستان کے مابین جو ہے وہ تعلقات اچھے ہوں، کیونکہ جس طرح ماضی میں یہ لڑے ہیں تو اس سے وہ تیسرا فریق یقینی طور پر انڈیا اس سے فائدے اٹھا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اسرائیل کی لابی بھی جو ہے وہ افغانستان میں اور انڈیا سے مل کر ان کے اوپر ان کو باتیں کرتی ہیں، ان کو مشورے دیتی ہیں، اور کسی طریقے سے ان کو انگیج رکھنا چاہتی ہے۔ میں پہلے بھی اپنے کئی ولاگ میں کہہ چکا ہوں کہ افغانستان کی اگر پوری دنیا کے ساتھ تعلقات اچھے ہوں گے اور پاکستان کے ساتھ ان کے تعلقات اچھے نہیں ہوں گے تو یقین جانے کہ افغانستان میں کوئی استحکام نہیں آ سکے گا۔ پاکستان افغانستان کا برادر ملک ہے، کئی جنگیں ان کے ساتھ لڑ چکا ہے، سوویت یونین کے خلاف بھی پاکستان ان کی بھرپور معاونت کر چکا ہے، ان کو اپنے ملک میں رہائش کی جگہ دی ہے، امریکہ کے خلاف میں جنگ میں بھی پاکستان نے ان کی بھرپور حمایت کی اور ان کو مدد فراہم کی۔ لیکن اس کے باوجود جو افغان حکومت ہے، جو نوزائیدہ حکومت ہے، وہ دشمنوں کے گود میں بیٹھ کر جو ہے وہ پاکستان کے خلاف بیانات دیتے ہیں، جس سے ان کا ہی نقصان ہو رہا ہے، پاکستان کا کوئی نقصان نہیں ہوگا، کیونکہ پاکستان یہ جنگیں لڑ رہا ہے اور پاکستان ہر طرح سے جو ہے وہ اپنے ملک کا دفاع کر رہا ہے۔ بلوچستان میں بھی وہ آپریشن کر رہا ہے، خیبر پختونخوا میں بھی آپریشن کر رہا ہے، اور جو انڈیا کے حمایتی یافتہ لوگ ہیں ان کو جوگ در جوگ جو ہے وہ واصل جہنم کیا جا رہا ہے۔ چند ایک مقامات پر وہ کامیاب ہو جاتے ہیں، جو ہمارے
عسکری قیادت ہیں، جو ہماری عسکری چیزیں ہیں، افواج پاکستان ہیں، ان کے اہلکاروں کو وہ شہید کر لیتے ہیں، لیکن یہ شہادت جو ہے یہ بھی افواج پاکستان کے لیے کسی جو ایک بڑی نعمت ہے، ایک بڑا اعزاز ہے، اس سے کم نہیں، کیونکہ افواج پاکستان میں جو لوگ بھرتی ہوتے ہیں تو وہ شہادت کی خواہش لے کر ہی بھرتی ہوتے ہیں، لیکن افغان حکومت میں یہ چیزیں نہیں ہے، اور وہاں پہ حالات جو ہیں وہ انتہائی کشیدہ ہیں، خراب ہیں، ہر طرح کی جو ہے وہ مسائل ہیں، تعلیم کے مسائل ہیں، اس طرح دوسرے جو شعبے ہیں اس کے مسائل ہیں، خوراک کا مسئلے درپیش آ رہے ہیں، تو ان کو چاہیے کہ پاکستان کے ساتھ وہ اپنے معاملات بہتر کریں، پاکستان کے ساتھ ان کے معاملات بہتر ہو جائیں اور پوری دنیا کے ساتھ ان کے معاملات خراب ہو جائیں، تب بھی افغانستان میں استحکام ہوگا اور افغان حکومت جو ہے وہ ترقی کرے گی، لیکن جب تک کہ پاکستان کے ساتھ تعلقات بہتر نہیں ہوتے، افغان حکومت کسی طور طریقے سے استحکام حاصل نہیں کر سکتی۔ یہ تو میرا آج کا ویلاگ، اگلے ویلاگ کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔